تازہ ترین خبر ہے پشاور میں ورکرز ویلفیئر بورڈ کے ملازمین نے صوبائی اسمبلی کے باہر دھرنا دے کر روڈ کو ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند کر دیا ہے۔ کانٹریکٹ ملازمین مستقل تقرری کا مطالبہ کر رہے ہیں اور ان ملازمین کی جانب سے احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ وقت نیوز خالد الرحمان سے۔ جی خالد، کیا وجہ ہے، یہ ملازمین کیوں احتجاج کر رہے ہیں؟ جی بالکل، یہ ورکر ویلفیئر بورڈ کے ملازمین ہیں۔ صبح بھر سے یہ ملازمین آج دوپہر سے ہی اسمبلی کے باہر جمع ہو گئے تھے، اور جیسے ہی اسمبلی اجلاس شروع ہوا ان مظاہرین نے وہاں پر احتجاجی مظاہرہ شروع کر دیا۔ اسمبلی اجلاس کے ختم ہونے کے بعد ان ملازمین نے خیبر روڈ کا رخ کر لیا، خیبر روڈ پر دھرنا دیا اور روڈ کو ہر طرح کی ٹریفک کے لیے بند کر دیا، جس کے باعث ٹریفک کی روانی بری طرح متاثر ہو گئی اور لوگوں کو شدید مشکلات کا اس وقت وہاں پر سامنا ہے۔ مظاہرین نے وہاں پر تاحال دھرنا دیا ہوا ہے، شدید نعرے بازی کی جا رہی ہے حکومت کے خلاف، اور ساتھ ہی ساتھ ان ملازمین کا یہی مطالبہ ہے، کیونکہ یہ کنٹریکٹ بیس پر ہے تو ان کا کہنا یہ ہے کہ تین مہینوں تک ان کو سیلریز نہیں مل رہی، جس کے باعث انہیں مشکلات کا سامنا ہے، جبکہ دوسری جانب یہ ملازمین جو ہے حکومت سے اپنی مستقلی کا بھی مطالبہ کر رہے ہیں۔ جی ان ملازمین کا یہ کہنا ہے کہ ان کو تنخواہیں دی جائیں اور تنخواہیں نہ دینے کی وجہ سے یہ ملازمین سراپا احتجاج ہیں اور احتجاج کر رہے ہیں، اور جس کی وجہ سے آپ بتائیں کہ روڈ ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند ہے اور عام شہریوں کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔